No, this blank. رات کو بجلی چلی گئی تھی اسی لیے ہم نے کام روک لیا تھا, اب شروع کر رہے ہیں. وہ ہم کیا بنا رہے تھے, ہاں گھر بنا رہے تھے, چلے اب شروع کرتے ہیں. چلے ہم یہ بلاک بنا رہے ہیں گھر کے, یہ ہم بلاک بنا رہے ہیں گھر کے. یہ کمپلیٹ ہو گئی ہمارے گھر کی پینٹنگ.